اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اطلاعات سے ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ عمران خان جلد اخلاقی اور سیاسی نااہل ہو جائیں گے۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کا عمران خان کی تقریر پر رد عمل دیتے ہوئے کہنا تھا کہ عمران خان جمہور اور جمہوریت دونوں کی سمجھ نہیں رکھتے اور اخلاقی پستی کی گہرائی میں گرے ہوئے ہیں۔ عمران خان کو لوگ مسترد کر چکے ہیں۔ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ آصف زرداری تمام عدالتوں سے سرخرو ہو کر آج بھی عوام کے دلوں میں رہتے ہیں اور عمران خان کی حیثیت ایک ٹیشو پیپر سے زیادہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان 62 اور 63 کی کسی شک پر پورا نہیں اترتے۔ وزیر اطلاعات سندھ کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی آئندہ پورے ملک میں حکومت بنائی۔